السلام علیکم، آپ سب دوستوں کو سلام۔ کافی ہی عرصے سے یوٹیوب چینل پہ میں نہیں آیا، لیکن آج میں سوچ رہا تھا کہ ایک ایسا سوال کروں گا، اس کا جواب جو ہے نا پوری دنیا میں اور پاکستان میں جتنے بھی فیس بک والے ہیں، واٹس اپ والے ہیں، یوٹیوب چینل والے ہیں، انہوں نے اس سوال کا جواب دینا ہے۔ چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ اس کا جواب دینا ہے، سوچنا ہے، ذہن لگا کر سوچنا ہے، اور اگر سمجھ نہیں آئے گی تو پھر انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں آپ کو یہ سوال کا جواب شیئر کروں گا۔ آپ یہ ضرور آپ نے یہ سوال کا جواب دینا ہے۔ فیس بک والے، واٹس اپ والے، جتنے بھی ہیں، مسنجر والے ہیں، ٹویٹر والے ہیں، تو ان سب کے لیے یہ سوال کا جواب میسج میں ہی دینا ہے۔ تو اس کا جواب جو ہے نا انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ ایک ایسی چیز ہے جس کی خوشبو آتی ہے، مر جاتی ہے پھر بھی اس کی خوشبو آتی ہے، اس سوال کا جواب دینا ہے۔